ادب سیکھو نبی پاک دا، احترام سیکھو نبی پاک دا، تعظیم کرو نبی پاک دی، جتھے رحمت کائنات بنفس نفیس موجود ہو جان اوتھے کوئی نبی مسلے تے نہیں آ سکدا۔ تو سمجھ آئیے کتنی شان والا نبی، پیار دی گل سن لو ذرا، سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، یہ مغزور ہور لاؤ ذرا، اللہ سونے جڑا اچھی سبحان اللہ کہندا جلدی حج کرا دئی، جڑا تھوڑا جہا ہولی اونوں عمرہ کرا دئی، جڑا بالکل چپ بیٹھا ہے اونوں اوتھے ہی رکھ لئی، کہہ دے سبحان اللہ، تے جڑا بالکل نہیں بولدا اونوں خواباں وچ سرداری ڈراوے، ہوں کم آئے میرے، دیکھو ان شاء اللہ تھوڑی آواز کیونکہ نکلتی اللہ کی رحمت نال، پھر مولانا یوسف سروری صاحب کا خطاب بھی رتبہ بڑوں سے بڑا ہے وہ امام صفے انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے، سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، اللہ اللہ اللہ، کوئی لفظوں میں کیسے بتائے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے، کوئی لفظوں میں کیسے بتائے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے، میں نے اپنے بڑوں ویکھیا لو، ہالے میں دعا کیتی بھی نہیں ہے، اللہ تمہیں حج کرائے، بڑا پیارا جملہ لو جنا مدینے دی، چلک سنو بات ختم کریے، اللہ اللہ اللہ، نام جنت کا تم نے سنا ہے ہم نے اس کا نظارہ کیا ہے، مکے مدینے دا نام آیا، ایک موقع یاد آ گیا، قاری مختار قصوری صاحب تے میں، انہ دے والدین تے میرے والد صاحب میرے نال سن، اسی الحمدللہ کٹھے عمرہ کیتا سی، ہن اللہ حج کرائے آمین کو، کہہ دو اللہ تہانوں بھی کرائے،